اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اٹک شہر میں بارش، خوبصورت ویدر، سردی کا کم بیک۔ تین اپریل بروز جمعہ، کل مبارک۔ یہاں پہ بارش آپ دیکھ سکتے ہیں، بادل جو گرج رہے ہیں ان کی آواز بھی آپ کو ویڈیو میں سنائی دے رہی ہوگی۔ یہاں پہ ایک تھوڑا سا میسج بھی کنوے کر دوں، یہ دیکھیں یہ نالی گورنمنٹ آف پنجاب سے میری گزارش ہے کہ ستھرا پنجاب مہم میں اس کو بھی شامل کیا جائے، اس ایریے کو بھی۔ ساون کے مہینے میں تو یہاں سے بندہ گزر ہی نہیں سکتا، سارا یہ پانی، یہ نالا ہے یہاں سے، یہ پانی سارا جو ہے نا اس نالے میں جاتا ہے آگے سے جا کے، تو ساون کے مہینے میں بندہ یہاں سے نہیں گزر سکتا، یہ پانی بہا لے جاتا ہے سیدھا نالے میں۔ یہ پورا ایریا جو ہے نا یہاں پہ کم از کم 4-5 فٹ پانی یہاں پہ آ جاتا ہے۔ گورنمنٹ سے یہ گزارش ہے کہ تھوڑا سا اس کے اوپر فوکس کیا جائے اور اس ایریے کو بھی رینوویٹ کیا جائے، اپ گریڈ کیا جائے اور صفائی کا خیال کیا جائے۔ یہ ساتھ نالا ہے، اس کا ایک کیا جائے، اس کو ایک حد تک کیا جائے۔ تو یہاں پہ پچھلے سال بھی ایک عورت بہہ کر پانی میں انتقال کر گئی تھی، اس سے پہلے ایک بچہ بھی فوت ہوا تھا ادھر جب ساون کا مہینہ آتا ہے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھیں، آپ خود یہاں سے یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ نالی یہاں سے ابل رہی ہے اور یہ سارا پانی جو ہے نا یہاں جا رہا ہے۔ یہ اوپر سے سارا جتنا بھی اوپر والے ایریے کا پانی ہے وہ سارا یہاں اس ایریے میں آتا ہے۔ تو مہربانی کر کے یہ گورنمنٹ سے ایک میری گزارش ہے، پوری عوام کی یہ گزارش ترجمانی بھی کرے گی کہ اس ایریے کو ذرا سا صاف کیا جائے اور اس کو اپ گریڈ کیا جائے اور اس سڑکوں کو پکایا جائے۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ یہ گورنمنٹ آف پنجاب کے جو کرتے دھرتے ہیں ان تک پہنچ جائے۔ السلام علیکم۔